اگر چاند مان لیا ہے تو ستارے بھی ہم منوائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ دنیا میں کوئی ایسی سائنس ابھی پیدا نہیں ہوئی جو کہے کہ چاند ہے ستارے نہیں. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ حق نواز پیدا ہوتے رہیں گے انشاءاللہ. حق نواز کو ماننے والے حق نواز زندہ ہے، عوام کی صورت کو زندہ ہے حق نواز، صحابہ کی آواز کی صورت کو زندہ ہے حق نواز. چمہن محمد او ایک ستارہ، چمہن محمد او ایک ستارہ، لگ جس کو حق دا نارا، کالے نو آنکھوں دا نہ جنت میں ہم سب جائیں گے انشاءاللہ. جنت بنی ہے صحابہ کے غلام کے لیے، باقی سارا جھوٹ ہے. جنت ہے ہی صدیق کے غلاموں کی، اور بے شک آپ اور ہم جنت میں جائیں گے، لیکن ہماری چیکنگ ہوگی، چیک پوسٹ پر ہمارے ایمانی کاغذات چیک ہوں گے، لیکن ہم وہی ہوں گے. گاڑی آئے گی، اس کے آگے پیچھے گاڑیوں کا قافلہ ہوگا، ہوٹر بجاتے ہوئے، لائٹیں چلاتے ہوئے،
جب وہ پہنچیں گے اس موٹر وے کے جو افسران ہوں گے فرشتے وہ بھی اس گاڑی کو روکیں گے نہیں، اس قافلے کو روکیں گے نہیں، سلوٹ ماریں گے اور کہیں گے کہ ہمارا چیف آ رہا ہے، میں اسی عمر کی بات کر رہا ہوں کہ اسلام دی جو طاقت شباب ہے، اسلام دی جو طاقت شباب ہے، جے تو رب ملنا کوئی حساب ہے، حاضر بولے سبحان اللہ، جے تو رب ملنا کوئی حساب ہے، بہادر آ گئے آقا بیٹھے، عمر آتا ہے کہو سبحان اللہ، کہو واہ عمر، دل والا بولے واہ عمر، بہادر بولے واہ عمر، نبی کا دل ربا عمر، واہ عمر واہ عمر، نبی کا دل ربا عمر، ہمارا رام واہ عمر، ہمارا رام واہ عمر، تیرا آپ کے شیرا مانگ کچ دے، تیرا آپ کے شیرا مانگ کچ دے، جن میں کالا جن میں سوبھی بچ دے، قرآن کہتا ہے صحابہ ایسے اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اس کے گھر میں اس کے اماں ابا جو لڑتے ہیں وہ سمجھتا ہے ساری کائنات لڑتی ہے، عرض کروں گا علی بھی خلافت جس دی منے دل، علی بھی خلافت جس دی منے دل، ارشد حسن جس نے چاچا سدے